बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मोहतरम नाजरीन। 2 मुहर्रमुल हराम बरोज़ जुमरात को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वारिद करबला हो गए। वईस काशफी और अलामा अरबली का बयान है कि जैसे ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ज़मीन करबला पर कदम रखा, ज़मीन करबला जर्द हो गई। एक ऐसा गुबार उठा जिससे आपके चेहरे मुबारक पर परेशानी के आसार नुमायां हो गए। ये देखकर अस्हाब डर गए और जनाब उम्मे कुलसूम रोने लगीं। साहिब मखज़न अल-बका लिखते हैं कि करबला पर दरूद के फौरन बाद जनाब उम्मे कुलसूम ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से अर्ज की, भाई जान, ये कैसी ज़मीन है कि इस जगह हमारा दिल दहर रहा है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बस ये वही मकाम है जहाँ बाबा जान ने सफ़ीन के सफ़र में ख्वाब देखा था, यानी ये वो जगह है जहाँ हमारा खून बहेगा। किताब मैतीन में है कि इसी दिन एक सहाबी ने एक बेरी के दरख्त से मिसवाक के लिए शाख काटी तो इससे खून ताज़ा जारी हो गया। करबला पहुंचने के बाद आपने सबसे पहले तमाम हुज्जत के लिए अहले कूफा के नाम कैस इब्ने मसर के जरिए से एक खत अरसाल फरमाया, जिसमें आपने तहरीर फरमाया कि तुम्हारी दावत पर मैं करबला तक आ गया हूँ। कैस खत लिए जा रहे थे कि रास्ते में गिरफ्तार कर लिए गए और उन्हें इब्ने जियाद के सामने कूफा ले जाकर पेश कर दिया गया। इब्ने जियाद ने खत मांगा। कैस ने खत को चाक करके फेंक दिया और रिवायत में यह भी है कि खत को खा लिया। इब्ने जियाद ने उन्हें बेज़रबे ताज़ियाना शहीद कर दिया। अलामा इब्ने तलहा शाफी लिखते हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के करबला पहुंचने के बाद हुर ने इब्ने जियाद को आपकी रसीदगी करबला की खबर दी। उसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को फौरन एक खत अरसाल किया जिसमें लिखा कि मुझे यजीद ने हुक्म दिया है कि मैं आपसे इसके लिए बैयत ले लूं या आपको कत्ल कर दूं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इस खत का जवाब न दिया, इसे ज़मीन पर फेंक दिया। इसके बाद आपने मोहम्मद बिन हनफिया को अपने करबला पहुंचने की एक खत के जरिए से इतला दी और तहरीर फरमाया कि मैंने जिंदगी से हाथ धो लिया है और अनकरीब अरूस मौत से हम किनार हो जाऊंगा। दूसरी मुहर्रमुल हराम को आप करबला में वारिद हुए। आपने अहले कूफा के नाम खत लिखा। आपके नाम इब्ने जियाद का खत आया। इस तारीख को आपके हुक्म से बरलबे फुरात खैमे नस्ब किए गए। हुर ने मुज़ाहमत की और कहा कि फुरात से दूर खैमे नस्ब किए जाएं। अब्बास इब्ने अली को गुस्सा आ गया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने गुस्से को काबू किया और बकौल अलामा असफराइनी 3 या 5 मील के फासला पर खैमे नस्ब किए गए। नस्ब क़याम के बाद आप अभी इसी में दाखिल न हुए थे कि चंद इशार आपकी जबान पर जारी हुए। जनाब ज़ैनब ने जूही इशार को सुना, इस दर्जा रोई के बेहोश हो गईं। इमाम ने रुखसार पर पानी छिड़क कर बाहोश किया। फिर आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाखिल खैमा हुए। इसके बाद 60,000 दिरहम पर 17 मुरब्बा मील जमीन खरीद कर चंद शराइत के साथ उन्हें हिबा कर दी। तीसरी मुहर्रमुल हराम यौम जुमा को उमर इब्ने साद 5-7 और बकौल अलामा अरबली 22,000 सवार और प्यादे लेकर करबला पहुंचा और उसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से तबादला ख्यालात की ख्वाहिश की। हजरत ने इरादा कूफा का सबब बयान फरमाया। उसने इब्ने जियाद को गुफ्तगू की तफसील लिख दी और यह भी लिखा कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर अब अहले कूफा मुझे नहीं चाहते तो मैं वापस जाने को तैयार हूँ। इब्ने जियाद ने उमर बिन साद के जवाब में लिखा कि अब जबकि हमने हुसैन अलैहिस्सलाम को चुंगल में ले लिया है तो वो छुटकारा चाहते हैं, ये हरगिज नहीं होगा। इनसे कह दो कि ये अपने तमाम अजीज़ो क़ारिब समेत यजीद की बैयत करें या कत्ल होने के लिए आमादा हो जाएं। मैं बैयत से पहले इनकी किसी बात पर गौर करने के लिए तैयार नहीं हूँ। इसी तीसरी तारीख की शाम को हबीब इब्ने मज़ाहिर कबीला अबनी असद में गए और इनमें से जांबाज इमदाद हुसैनी के लिए तैयार किए। वो इन्हें ला रहे थे कि किसी ने इब्ने जियाद को इतला दी कि उसने 600 का लश्कर भेजकर इस कमक को रुकवा दिया है। चौथी मुहर्रमुल हराम को इब्ने जियाद ने मस्जिद जामिया में एक खुतबा दिया जिसमें उसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खिलाफ लोगों को भड़काया और कहा कि हुक्म यजीद से तुम्हारे लिए खजानों के मुंह खोल दिए गए हैं, तुम उसके दुश्मन हुसैन अलैहिस्सलाम से लड़ने के लिए आमादा हो जाओ। इसके कहने से बेशुमार लोग आमादा करबला हो गए। सबसे पहले शिमिर ने रवानगी की दरख्वास्त की। चुनाचा शिमिर को 4,000, इब्ने रकाब को 2,000, इब्ने नमीर को 4,000 और इब्ने रहीना को 3,000 और इब्ने खरशा को 2,000 सवार देकर
کربلا روانہ کر دیا گیا۔ 5ویں محرم الحرام کو شیس ابن ربی کو 4000، عروہ ابن قیس کو 4000 اور سنان ابن انس کو 10,000، محمد ابن اشعث کو 1000 اور عبداللہ ابن حسین کو 1000 کا لشکر دے کر روانہ کر دیا گیا۔ 6 محرم الحرام بروز پیر کو خولی ابن یزید اصبہی کو 10,000، قعاب ابن حرف کو 3000، حجاج ابن حر کو 1000 کا لشکر دے کر روانہ کر دیا گیا۔ ان کے علاوہ چھوٹے بڑے اور کئی لشکر ارسال کرنے کے بعد ابن زیاد نے عمر ابن سعد کو لکھا کہ اب تک تجھے 80,000 کا کوفی لشکر بھیج چکا ہوں، ان میں حجازی اور شامی شامل نہیں ہیں، تجھے چاہیے کہ بلا ہیلہ حوالہ حسین کو قتل کر دے۔ اسی تاریخ کو خوبی ابن یزید نے ابن زیاد کے نام ایک خط ارسال کیا جس میں عمر ابن سعد کے لیے لکھا کہ یہ امام حسین علیہ السلام سے رات کو چھپ کر ملتا ہے اور ان سے بات چیت کیا کرتا ہے۔ ابن زیاد نے اس خط کو پاتے ہی عمر سعد کے نام ایک خط لکھا کہ مجھے تیری تمام حرکتوں کی اطلاع ہے، تو چھپ کر باتیں کرتا ہے، دیکھ میرا خط پاتے ہی امام حسین علیہ السلام پر پانی بند کر دے اور انہیں جلد سے جلد موت کے گھاٹ اتارنے کی کوشش کر۔ 7ویں محرم الحرام بروز منگل عمر ابن حجاج کو 500 سواروں سمیت نہر فرات پر اس لیے مقرر کر دیا گیا کہ امام حسین علیہ السلام کے خیمہ تک پانی نہ پہنچے۔ پھر مزید احتیاط کے لیے 4000 کا لشکر دے کر حجر کو 1000 کا لشکر دے کر شیس ابن ربی کو روانہ کیا گیا اور پانی کی بندش کر دی گئی۔ پانی بند ہو جانے کے بعد عبداللہ ابن حسین نے نہایت ہی کریہ لفظوں میں تانا زنی کی جس سے امام حسین علیہ السلام کو سخت صدمہ پہنچا۔ پھر ابن حوشب نے تانا زنی کی جس کا جواب حضرت عباس نے دیا۔ آپ نے غالباً تانا زنی کے جواب میں خیمے سے 19 قدم کے فاصلے پر جانب قبلہ ایک ضرب تیشہ سے چشمہ جاری کر دیا اور یہ بتا دیا کہ ہمارے لیے پانی کی کمی نہیں ہے، لیکن ہم اس مقام پر معجزہ دکھانے نہیں آئے بلکہ امتحان دینے آئے ہیں۔ 8ویں محرم الحرام بروز بدھ کی شب کو خیمہ آل محمد سے پانی بالکل غائب ہو گیا۔ اس پیاس کی شدت نے بچوں کو بے چین کر دیا۔ امام حسین علیہ السلام نے حالات کو دیکھ کر حضرت عباس کو پانی لانے کا حکم دیا۔ آپ چند سواروں کو لے کر تشریف لے گئے اور بڑی مشکلوں سے پانی لائے۔ اسی سقائی کی وجہ سے عباس علیہ السلام کو سقا کہا جاتا ہے۔ رات گزرنے کے بعد جب صبح ہوئی تو یزید ابن حسین صحرائی نے با اجازت امام حسین علیہ السلام ابن سعد کو فرمائش کی لیکن کوئی نتیجہ برآمد نہ ہوا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں حسین علیہ السلام کو پانی دے دوں؟ امام شبلنجی لکھتے ہیں کہ ابن حسین اور ابن سعد کی گفتگو کے بعد امام حسین علیہ السلام نے اپنے خیموں کے گرد خندق کھودنے کا حکم دیا۔ اس کے بعد حضرت عباس علیہ السلام کو حکم دیا کہ کنواں کھود کر پانی برآمد کرو۔ آپ نے کنواں تو کھودا لیکن پانی نہ نکلا۔ 9ویں محرم الحرام بروز جمعرات کی شب کو امام حسین علیہ السلام اور عمر بن سعد میں آخری گفتگو ہوئی۔ آپ کے ہمراہ حضرت عباس علیہ السلام اور علی اکبر علیہ السلام بھی تھے۔ آپ نے گفتگو میں ہر قسم کی حجت تمام کر لی۔ 9ویں کی صبح کو آپ نے حضرت عباس علیہ السلام کو پھر کنواں کھودنے کا حکم دیا لیکن پانی برآمد نہ ہوا۔ تھوڑی دیر کے بعد امام حسین علیہ السلام نے بچوں کی حالت کی پیش نظر پھر عباس سے کنواں کھودنے کی فرمائش کی۔ آپ نے صحیح بلیغ شروع کر دی۔ جب بچوں نے کنواں کھودتا ہوا دیکھا تو سب کوزے لے کر آ پہنچے۔ ابھی پانی نکلنے نہ پایا تھا کہ دشمنوں نے آ کر اسے بند کر دیا۔ دشمنوں کو دیکھ کر بچے خیموں میں جا چھپے۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد حضرت عباس علیہ السلام نے کنواں کھودا، وہ بھی بند کر دیا گیا یہاں تک کہ 4 کنویں کھودے اور پانی حاصل نہ کر سکے۔ اس کے بعد امام حسین علیہ السلام ایک ناکہ پر سوار ہو کر دشمن کے قریب گئے اور اپنا تعارف کرایا لیکن کچھ نہ بنا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ 9ویں تاریخ کو شمر کوفہ واپس گیا اور اس نے عمر ابن سعد کی شکایت کر کے ابن زیاد سے ایک سخت حکم حاصل کیا جس کا مقصد یہ تھا کہ اگر حسین علیہ السلام بیعت نہیں کرتے تو انہیں قتل کر کے ان کی لاش پر گھوڑے دوڑائے جائیں۔ اگر تجھ سے یہ نہ ہو سکے تو شمر کو چارج دے دے، ہم نے اسے حکم تمیل حکم یزید دے دیا ہے۔ ابن زیاد کا حکم پاتے ہی ابن سعد تعمیل پر تیار ہو گیا۔ اسی 9ویں تاریخ کو شمر نے حضرت عباس علیہ السلام اور ان کے بھائیوں کو امان کی پیشکش کی، انہوں نے بڑی دلیری سے اسے ٹھکرا دیا۔ اسی 9ویں کی شام آنے سے پہلے شمر کی تحریک سے ابن سعد نے حملہ کا حکم دے دیا۔ امام حسین علیہ السلام خیمہ میں تشریف فرما تھے۔ آپ کو حضرت زینب سلام اللہ علیہا پھر حضرت عباس علیہ السلام نے دشمن کے آنے کی اطلاع دی۔ حضرت نے فرمایا کہ مجھ پر ابھی غنودگی طاری ہو گئی تھی،
میں نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھا۔ انہوں نے فرمایا کہ حسین تم کل میرے پاس پہنچ جاؤ گے۔ جناب زینب سلام اللہ علیہا رونے لگیں اور امام حسین علیہ السلام نے حضرت عباس علیہ السلام سے فرمایا کہ بھیا تم جا کر ان دشمنوں سے ایک شب کی مہلت لے لو۔ حضرت عباس علیہ السلام تشریف لے گئے اور لڑائی ایک شب کے لیے ملتوی ہو گئی۔